मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्फोलैंड के दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, इंसानों की एक महफिल में गुनाहों का जिक्र छिड़ गया। एक बोला, अगर दुनिया में शैतान का वजूद ना होता तो कोई शख्स गुनाह ना करता। दूसरे ने कहा, शैतान को क्यों बदनाम करते हो, गुनाह खुद इंसान करता है, शैतान का इसमें क्या कसूर। बात कहीं से कहीं पहुंच गई। सवाल उठा, ये शैतान है क्या भला। किसी ने कहा फरिश्ता था, किसी ने कहा जिन था, कोई बोला फरिश्तों का उस्ताद है। आदम को जन्नत से निकलवा दिया और अब दुनिया में लोगों से गुनाह करवा रहा है। यकीन के साथ शैतान के मुतल्लक कोई कुछ ना बता सका। दोस्तों में से एक बोला, यार दुनिया में हजारों इंसानों ने अपनी समाने उम्रियां शाया की, फरिश्तों की दुनिया में किसी को ये जुर्रत नहीं हुई। कम से कम ये मालूम तो होता ये लोग कौन हैं, और ये जो इनका उस्ताद मशहूर है, आखिर क्या ऐसी बिपदा पड़ी कि बेचारा इतना बदनाम हो रहा है। मालूम होता है कि फरिश्तों की दुनिया अपने अमाल नामे इंसानों के सामने भेजते शर्माती है, ज़रूर कोई ना कोई खामी होगी। नाज़रीन, शैतान भी कहीं छुपा खड़ा था। वो हंसा और उसने कहा, हम लोग इंसानों की तरह झूठ नहीं बोलते। अगर तुम हमारी स्वाने उम्र ही जानना चाहते हो, जान लो। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम आपको शैतान की स्वाने उम्री के बारे में बताएंगे कि शैतान कब से है और कितना अरसा हो चुका है उसको इस दुनिया में, और उसने कौन कौन से कारनामे सर अंजाम दी। नाज़रीन, हम आपको ये भी बताते चलें कि ये वीडियो कुछ हिस्सों में अपलोड की जाएगी, क्योंकि एक ही वीडियो में तमाम किस्सा सुनाना नामुमकिन है। नाज़रीन, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि इस वीडियो के नीचे मौजूद लाल रंग के बटन को दबाकर हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें, और उसके साथ बेल के आइकन को भी ज़रूर दबाएं, ताकि हमारी आने वाली वीडियोस की अपडेट आप तक बआसानी पहुंच सके। नाज़रीन, शैतान ने अपनी समाने उम्री अपनी ज़ुबान में कुछ इस तरह शुरू की कि मेरी पैदाइश का ज़माना और उसके कबल के हालात कुछ ऐसे पचीदा हैं कि जो वो ज़माना के इंसान की अधूरी अकल इनके गर्द को भी नहीं पहुंच सकती। इस वास्ते मुझे अपने नादान मुखातब को समझाने के लिए इनकी तफसील भी बतानी पड़ेगी, क्योंकि इंसान बेचारा बहुत ही महदूद अकल का पुतला है, और जहाँ तक इसकी अकल काम करती है, इससे ज़्यादा यकीन करने के लिए कभी तैयार नहीं होता। चुनाचे इस नासमझ को समझाने के लिए मुझे वो तमाम वाक़यात तफसील से बताने पड़ेंगे जो मेरी पैदाइश से पहले तश्कील आलम के लिए ज़हूर पजीर हुए और दुनिया मौजूदा शक्ल में आई। सबसे पहले तो मुझे ये बताना है कि दुनिया किस तरह और क्यों बनी। किस तरह बनी ये तो मैं खूब जानता हूँ और मुझे खूब बताया गया है, लेकिन किस लिए, इसका जवाब मेरे पास सिर्फ एक ही है, और उसमें इतराज़ करने की किसी को कोई मजाल नहीं। खुदा से पूछा गया कि परवरदिगार तख्लीक कायनात से तेरा क्या मंशा है, ये सब खेल क्यों खेला गया। तो परवरदिगार की तरफ से जवाब मिला, मैं एक छुपा हुआ खजाना था, मुझे अच्छा मालूम हुआ कि मैं पहचाना जाऊं, लिहाजा मैंने कायनात बना डाली। अब बताइए इसमें कौन दम मार सकता है, और इसके बाद सवाल ही क्या रह जाता है जब बताने वाला खुद ये कह दे कि मुझे अच्छा मालूम हुआ कि मैं पहचाना जाऊं, इसलिए दुनिया बना दी। तो किसी को क्या हक है कि इसके बाद दूसरा सवाल कर सके। खैर चलो, अच्छा हुआ कि दुनिया बनाने का जवाब परवरदिगार ने खुद ही दे दिया। अब रहा ये सवाल कि दुनिया किस तरह बनी, ये मुझसे सुन लीजिए। मुझे निहायत ही मोतबर ज़रिया से मालूम हुआ है, और साफ ही क्यों ना कह दूं कि मुझे खुद मेरे परवरदिगार ने मुख्तलिफ औकात में समझाया है। कुछ तो खुद बगैर दरियाफ्त किए, और कुछ मुख्तलिफ फरिश्तों की मार्फत मुझे ये तालीम मिली। बस ज़रूरत है कि अपने हालात की इब्तिदा करने से पहले ये समझाऊं कि दुनिया किस तरह तश्कील में आई। एक नूर था जिसके मुतल्लक मुझे बताया गया था कि वो पैगम्बर आखिरुज़्ज़मा का नूर है। खुद मुझे भी बारहा इनकी ज़ियारत नसीब हुई, उस वक़्त जब मैं आसमान पर गिरफ्तार करके लाया गया था। हाँ, तो वाक़यात ये हैं कि इस वक़्त जब कायनात में कुछ भी ना था, सिर्फ नूर खुदावंदी ही हर तरफ जलवा अफरोज़ था, कि परवरदिगार ने अपने पहचानने के लिए तख्लीक कायनात का इरादा किया। चुनाचे उन्होंने इस नूर को दो हिस्सों में तकसीम फरमा दिया। पहला हिस्सा जिसमें एक राज था और जिसे सिर्फ परवरदिगार ही जानता था, दूसरा हिस्सा से ज़्यादा रोशन और कसीर ज़िया था। इस तकसीम के बाद साने मुतलक ने पहले हिस्सा का नाम नूर रखा, और बकिया निसफ जो सफ़ात नूरिया से कम दर्जा पर था और जिसमें से ज़ियाए ख़ास अलहदा कर ली गई थी, इसको भी दो हिस्सों पर तकसीम फरमा दिया। पहले हिस्सा को दूसरे पर फजीलत देने के लिए
اس میں مخصوص ترمیم فرمائی گئی۔ چنانچہ پہلے حصہ سے جس کا نام نار تجویز ہوا تھا قوم جن تخلیق ہوئی، اور بقیہ دوسرا حصہ ارواح شیاطین اور ارواح خبیثہ کے لیے رہ گیا۔ چنانچہ اب یہ تقسیم اس طرح ہوئی کہ حصہ اول جو خالص نور تھا اور جس میں ضیاء خاص موجود تھی، اس کو ارواح مقدسہ اور ملائکہ نیز اتباع کو سماوات وغیرہ کے لیے مخصوص فرمایا۔ چنانچہ سب سے پہلے روح پاک پیغمبر آخر الزماں تخلیق فرمائی گئی، اور اس کے بعد لوح و قلم اور عقل اور کل اجسام کی تخلیق عمل میں آئی۔ زمین و آسمان پیدا کیے گئے، اور اس نور خاص کے بقیہ نصف سے جس میں سے ضیاء خاص علیحدہ ہونے کے بعد دو حصے ہوئے، ان میں سے پہلے حصے کو جو اپنے دوسرے نصف سے ممتاز تھا قوم جن کی تخلیق کے واسطے رکھا گیا، اور اس کے بقیہ دوسرے حصے کو ارواح شیاطین کے لیے مخصوص کر دیا گیا۔ سب سے پہلے جو تقسیم عمل میں آئی، اس کے نصف بہتر سے جو مخلوق عالم وجود میں آئی، اس کا فرض منصبی عبادت قرار پایا گیا، کیونکہ وہ نور خاص سے پیدا کی گئی تھی، اس لیے اس کی سرشست میں عبادت داخل ہوئی اور معصوم رہی، اور چونکہ خالص نور سے تخلیق ہوئی تھی اس واسطے اس مخلوق کا سایہ تکنا پڑتا تھا۔ اس کے بعد حصہ دوم جو ضیاء خاص سے محروم تھا لیکن ایک حصہ نور تھا، قوم جن کے لیے مخصوص ہوا۔ چنانچہ قوم جن کا سایہ بھی زمین پر نہیں پڑتا، لیکن چونکہ اس کی تخلیق میں نار کا جز غالب ہے اور حصہ نوریہ کم، اس لیے زیادہ تر یہ قوم تباہی کی طرف دوڑتی رہی۔ کبھی کبھی اس قوم کے بعض افراد مائل بے دین ہوئے، اور اس کی وہی وجہ تھی کہ ان کی تخلیق میں کچھ نور کی جھلک ضرور تھی لیکن نار غالب تھی، اس لیے تباہی و بربادی زیادہ میسر آئی۔ خیر، تو یہ تشکیل دنیا کی کیفیت تھی جسے میں نے ضرورتاً بہت ہی مختصر بیان کیا۔ اب میں باقی تمام صحیفے چھوڑ کر وہ حالات بیان کرتا ہوں جہاں سے میری زندگی کی ابتدا ہوئی۔ دنیا کے بہت سے ناسمجھ انسان مجھے فرشتہ سمجھتے ہیں، بڑے بڑے پڑھے لکھے میرے متعلق یہی رائے رکھتے ہیں۔ بعض کا خیال ہے کہ میں ہیڈ فرشتہ ہوں، اس واسطے فرشتوں کا استاد مشہور ہوں۔ بہرحال یہ طے شدہ امر ہے کہ میرے متعلق دنیا والے بہت کم جانتے ہیں کہ میں کون ہوں، اس حالت میں کیسے آیا۔ چنانچہ میں انسان کی محدود معلومات اور ناقص عقل کا مرثیہ پڑھنے اور اس کی مخصوص فطرت اور مفید ذہنیت کی قسم کھا کر صحیح واقعات لکھتا ہوں کہ جب میں پیدا ہوا تھا تو کائنات کو عالم وجود میں آئے ہوئے 1,44,000 سال گزر چکے تھے۔ چونکہ مجھے دنیا کی مکمل تاریخ نہیں بتانی بلکہ صرف اپنی زندگی کے حالات بتانے ہیں، اس واسطے میں باقی تمام واقعات کو چھوڑ کر صرف اپنی قوم کا ذکر بتاؤں گا، اور اس سے میرے حسب نسب کے متعلق بھی معلومات ہو سکے گی۔ سب سے پہلے یہ معلوم کیجئے کہ میں فرشتہ نہیں بلکہ قوم جنہ میں سے ہوں، اور میرے جد امجد دنیا کے سب سے پہلے جن ہیں جن کو تخلیق کائنات کی ابتدا میں پیدا کیا گیا تھا، اور جو مجھ سے کم و بیش 1,44,000 سال قبل پیدا ہوئے تھے۔ ان کا نام تارانوس تھا اور لقب جان تھا، مگر عام طور پر ابو الجن کہلاتے تھے۔ بعض دنیاوی مورخوں نے میرے جد امجد تارانوس کا نام سوما لکھا ہے، لیکن جہاں تک میری معلومات کام کرتی ہے ان کا نام تارانوس تھا۔ ممکن ہے کہ کسی مناسبت سے وہ کچھ عرصہ کے لیے سوما کے نام سے بھی مشہور ہوئے ہوں، لیکن ہمارے خاندانی معاملات میں ان کا نام تارانوس ہی لیا جاتا تھا۔ سنا ہے کہ تاریخی کتابوں میں انسان ضعیف البیان نے تارانوس کا نام مارج بھی لکھا ہے۔ بہرحال ان سب اختلافات کو بالائے طاق رکھ کر ان کا نام تارانوس ماننا چاہیے۔ جس طرح آج حضرت انسان اپنی نسل حضرت ابو البشر آدم علیہ السلام سے ملاتے ہیں، بالکل یہی کیفیت قوم اجنہ کی بھی ہے۔ ان کا سلسلہ طوالت تناسل ابو الجن تارانوس سے ملتا ہے، اور جس طرح عورت اور مرد انسانوں میں پیدا ہوئے ہیں اسی طرح قوم اجنہ میں بھی رواج تھا اور اب بھی ہے۔ میرے جد امجد تارانوس کو پیدا ہوئے کافی عرصہ گزر گیا تھا۔ وہ اپنی قوم اور اپنی جنسیت کے لحاظ سے تنہا زندگی بسر کرتے تھے کہ یکایک غیر محسوس طور پر انہیں قوم اجنہ میں سے ایک عورت نظر آئی۔ اول تو انہیں بہت تعجب ہوا، لیکن بعد میں وہ اس عورت سے مانوس ہو گئے۔ رفتہ رفتہ اس یکجانی نے ان کو شوہر اور بیوی کے رشتہ میں منسلک کر دیا۔ اس زمانہ میں رواجی موت کا دستور نہ تھا، یعنی کوئی مخلوق بلا وجہ نہ مرتی تھی۔ چنانچہ اس کا یہ اثر ہوا کہ تھوڑے ہی زمانہ میں تارانوس کی اولاد تمام روئے زمین پر پھیل گئی۔
مرتا کوئی نہ تھا پیدا ہزاروں ہوتے تھے. اس سود در سود کے قصے نے اچھا خاصا عالم آباد کر دیا. آج کل کی زبان میں جس چیز کو مردم شماری کہا جاتا ہے وہ تارانوس کے زمانہ میں رائج نہ تھی. اگر ہوتی تو شاید آج کی دنیا سے 50,000 گنا زیادہ نفوس اس دنیا میں آباد نظر آتے. مگر اس وقت کوئی شمار کرنے والا نہ تھا اور نہ شمار کرنے کی کوئی ضرورت تھی. تمام روئے زمین پر میرے جد امجد تارانوس جان کی حکومت تھی. تو ناظرین اس سے آگے کیا ہوا ہم آپ کو بتائیں گے اس ویڈیو کے اگلے حصے میں. ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس کو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کو ویڈیو کیسی لگی اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں. میں ملتا ہوں آپ سے اس ویڈیو کے اگلے حصے میں. تب تک اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.